अस्सलाम वालेकुम व्यूअर्स। आज की वीडियो में हम सीखेंगे कि कोई भी इंसान अगर वो खुदकुशी करना चाहता है तो आपको उससे किस तरह बात करनी चाहिए। अच्छा जी, ये वाली जो एक चीज़ है वो मैंने अक्सर लोगों में इसका फुकदान देखा कि उन्हें यही पता नहीं होता कि अगर कोई इंसान मेंटल हेल्थ क्राइसिस की एक यानी सोचें कि एक एक्सट्रीम पे पहुंचा हुआ है और वो अब अपनी जान ही ले लेना चाहता है, तो उससे हमें किस तरह बात करनी चाहिए। अक्सर लोग जो है इसमें बहुत गलतियां करते हैं और बाज़ औक़ात ये जो इंसान जो ज़ाहिर है कि वो सुसाइड करने पे तुला होता है, तो वो बाज़ औक़ात ये बातें जो होती हैं, हमारे जो बिहेवियर्स हैं वो ऐसे इंसान के लिए बहुत नुकसान का बायस बनते हैं। अच्छा जी, बाहर के मुल्कों में जब आप आते हैं तो यहाँ पे बहुत स्ट्रिक्ट किस्म के लॉज होते हैं। अच्छा, अब सुसाइडल जो पर्सन है उसके भी अराउंड जो है बहुत ज़्यादा कवानीन होते हैं और जो लोग उनको डील कर रहे होते हैं उन्हें चाहिए कि उन चीज़ों का यानी कि आप जो है, ठीक है, आप इमोशनली इन्वॉल्वमेंट तो हो सकता है कि है आपकी किसी भी इंसान के साथ, लेकिन इसके साथ साथ आपको जो है ना कानून को भी जो है ना मद्देनज़र रखना चाहिए। कभी भी जब आप जो है किसी भी खुदकुशी करने वाले बंदे को डील कर रहे हों। अच्छा जी, सबसे बड़ी गलती जो लोग करते हैं वो ये है कि जैसे हमारे लोग हैं वो फ़ौरन से जज्बाती हो जाते हैं। जैसे कोई भी शख्स अगर ये कहना शुरू कर देता है, ख़ास तौर पे जब वो आपकी औलाद हो, जब वो आपका कोई बहुत करीबी इंसान हो, जब वो ये कहना शुरू कर देता है कि अच्छा जी मैंने अपने आप को मार लेना है, तो आप कहते हैं हाँ जाओ मारो अपने आप को, ठीक है। ये तो अक्सर जो पाकिस्तानी पेरेंट्स हैं या पाकिस्तानी लोग हैं, ये हम लोगों का अक्सर होता है कि ठीक है जाओ तुम, हाँ मारो, देखते हैं तुम क्या करते हो। अब लेकिन ये जो है ये एक गलत एक जो है ना एक जुमला है और बाज़ औक़ात ये होता है कि अगला इंसान उसको समझ तो कुछ आ नहीं रही होती, तो फिर वो ये होता है कि वो बाज़ औक़ात जो है वो खुदकुशी कर भी गुजरता है। अच्छा जी, ऐसी सूरत में अगर वो इंसान जिसने खुदकुशी कर ली है वो अगर सुसाइड नोट में ये लिख जाता है या वो पुलिस को ये कह के मरता है कि भाई फ़लाँ शख्स ने जो है या फ़लाँ मेरे जैसे फ़ादर ने या मेरी मदर ने मुझे मजबूर किया है कि मैं खुदकुशी करूं, तो मैं इस वजह से मैं खुदकुशी कर रहा हूं। अच्छा, अब हो सकता है पाकिस्तान में तो ये चले, हो सकता है कि पुलिस आपको कुछ नहीं कहेगी, उन्हें पता ही है, या शायद वहाँ का लॉ थोड़ा सा डिफरेंट है, लेकिन यूजुअली ये है कि भाई बाकी मुल्कों की बात करें तो उसमें अक्सर जो है फिर ऐसा जो बंदा जिसका नाम आ गया है यानी सुसाइड नोट पे ये लिख दिया गया है कि अच्छा जी इसकी वजह से मैंने खुदकुशी की है, तो फिर वो ये है कि वो मुजरिम बन जाता है कि भाई आपने ऐसे बंदे को क्यों प्रोवोक किया था, ठीक है। तो फिर आपसे ये पूछा जाएगा कि भाई आपने हमें क्यों नहीं बताया, यानी आपने डॉक्टर्स को क्यों नहीं कांटेक्ट किया। अगर आपका जो बच्चा है या आपका कोई करीबी जैसे पार्टनर है वो अगर आपको ये कह रहा था, तो आपने फ़ौरन से हेल्प क्यों नहीं सीख की थी, क्यों नहीं आपने फ़ौरन से NHS को कॉल की, या क्यों नहीं आपने फ़ौरन से एमरजेंसी सर्विसेज को कॉल की, एम्बुलेंस बुलाई कि जी इनको ले जाएं, या क्यों नहीं आप ऐसे बंदे को लेके तो एमरजेंसी में आए थे किसी भी हॉस्पिटल की एमरजेंसी में, तो कि इसको हेल्प चाहिए। तो उसमें फिर ये है कि भाई आप फंस सकते हैं, तो ये बातें भी आपको पता होनी चाहिए। अच्छा, ख़ास तौर पे जो यूनिवर्सिटी में रहने वाले बच्चे हैं या स्टूडेंट्स हैं उनको जो है ये चीज़ पता होनी चाहिए कि अगर कोई साथ जो पढ़ने वाला साथी है या कोई फ्रेंड जो दोस्त है वो अगर खुदकुशी करना जो है वो चाह रही है, या वो आपको बता देती है कि जी अच्छा मैं सुसाइड करना चाहती हूँ या करने लगी हूँ, या मैं स्ट्रेस्ड हो चुकी हूँ, मैं फेड अप हो चुकी हूँ लाइफ की, तो ऐसी सूरत में इन स्टूडेंट्स को, बाकी स्टूडेंट्स को, ऐसे बच्चे को कैसे हेल्प करना चाहिए। तो ऐसे में ये है कि आपको बहुत ज़्यादा एहतियात करने की ज़रूरत होती है, ख़ास तौर पे जब आप किसी और मुल्क में हो। जैसे पाकिस्तान हो तो चलें, उधर तो आपको पता है कि लैंग्वेज सब की सेम है, सब लोग जो है वो एक दूसरे को देख रहे होते हैं, लेकिन बाज़ का जो दूसरे मुल्कों की बात करें तो वहाँ पे वो डिफरेंट तरह के हॉस्टल्स होते हैं। अच्छा जी, फिर बच्चे जो होते हैं वो यानी इतने ज़्यादा किसी को किसी से कोई सरोकार नहीं होता, हर बंदे ने अपनी जो है ना लाइन सीधी रखी होती है, उसे नहीं पता होता कि आपकी दोस्त कौन है और आप किसके साथ फिरते हैं और कौन कहाँ है। तो इसलिए जो होता है ना कि ये जो जैसे कहते हैं कि भी विटनेसेस या जो होते हैं, विटनेसेस हमारे मुल्क में तो बहुत ज़्यादा इकट्ठे हो जाते हैं, बल्कि लोग जो है वो हर जगह मजमा लगा लेते हैं, ज़रा सी बात होती है, लेकिन कहीं और किसी भी और मुल्क में अगर आप होते हो तो विटनेसेस जो होते हैं ना वो कोई भी नहीं बाज़ औक़ात बनता भी नहीं है और वो उनको पता भी नहीं होता कि अच्छा भी क्या हो रहा था यहाँ पे। अच्छा, इसमें स्टूडेंट्स ने सबसे पहला जो एक्शन करना है वो ये है कि भई जो भी स्टूडेंट ऐसे कह रहा है कि अच्छा जी मैं सुसाइड करने वाला हूँ, तो उसके लिए फ़ौरन जो है ना हेल्प सीख करें।
اب جیسے یو کے کی بات کریں تو یہاں پہ جو مینٹل ہیلتھ کرائسس لائن ہے وہ ہے سمیرٹنس. اگر آپ اس کو سرچ کریں گے کہ سیوسائڈ ہیلپ لائن تو بھی آ جائے گا کچھ بھی. تو ان کو جو ہے فوراً جو ہے ان سے بات کریں کہ بھئی یہ اس طرح سے میری فرینڈ ہے تو اس کو جو ہے یہ میرا مطلب یہ بتا رہی ہے کہ یہ خودکشی کرنا چاہتی ہے اور اس نے سیوسائڈ نوٹ بھی پریپیئر کر لیا ہے، تو میں اب اس کو کیسے ہیلپ کروں. اور یا پھر یہ ہوتا ہے کہ ایسے بندے کو جو ہے آپ NHS 111 جو ہے اس پہ تو بہت دیر لگ جاتی ہے آج کل ظاہر اگر کال کریں تو، لیکن یہ ہے کہ بعض اوقات وہ آپ کی جو کال ہے وہ پرائیورٹائز بھی کر دیتے ہیں اگر آپ ان کو سچویشن بتا دیں. تو NHS 111 پہ بھی آپ کال کر سکتے ہو یہاں پہ UK میں، اور ان کو بتا سکتے ہیں کہ بھی اچھا جی یہ شخص جو ہے جو بھی ہے آپ کی دوست ہے یا آپ کی جو نیبر ہے یا کوئی بھی ہے. اچھا اس میں جلدی کرنی پڑتی ہے کیونکہ ہر جو سیکنڈ ہے وہ کاؤنٹ کر رہا ہوتا ہے، یعنی کہ آپ جتنا ڈیلے کریں گے تو وہ اتنا ہی جو ہے نا ڈینجرس وہ پرسن ہوتا چلا جائے گا، اور اتنا ہی وہ جو ہے نا موت کے اندر جانے کا اس کا جو سلسلہ ہوتا ہے نا کہ وہ بہت تیزی سے یہ چل رہا ہوتا ہے. تو آپ کو فوراً عمل کرنا چاہیے، فوراً اس کو جو ہے یا تو ایمرجنسی سروسز لے جائیں، یا پھر یہ ہے کہ بھئی اس کو جو ہے یعنی فوراً یعنی اس کو ایمبولینس بلائیں اور ایمبولینس والوں کے حوالے کریں، یا کچھ بھی اس طرح سے نا آپ کو فوراً ہیلپ سیک کرنی ہے. ٹھیک ہے، اور پھر جو آپ نے کیا ہے اس کو جو ہیلپ کیا کرنے کے لیے جو بھی کچھ کیا ہے اس کو رائٹ ڈاؤن کریں. آپ کے پاس ریکارڈ ہونا چاہیے کہ بھئی میں نے جو ہے اس کو اس طرح سے ہیلپ کرنے کی کوشش کی تھی، لیکن اس کے باوجود اگر جیسے کوئی بندہ خودکشی کر لیتا ہے تو پھر وہ یہ ہوتا ہے کہ بعض اوقات جو بندہ ہیلپ کرنے آتا ہے نا تو اس کا نام لگ جاتا ہے. ٹھیک ہے، اب ہوتا یہ بھی ہو سکتا ہے نا کہ جیسے اب آپ کی دوست ہے، جیسے اب فار ایگزامپل اس کا قریب اپارٹمنٹ تھا، اس نے آپ کو بلایا کہ بھی میں سوسائڈل ہو رہی ہوں، اچھا جی مجھے آ کے بچاؤ. اچھا جی آپ جب تک ادھر پہنچتی ہیں تو وہ جناب وہ سوسائڈ کر چکی تھی. اب آپ جب ادھر پہنچے ہو تو ظاہر ہے آپ اکیلے ہو، آپ نے دیکھا وہ مری پڑی ہے. اب الزام جو ہوتا ہے وہ بعض اوقات ظاہر ہے اب اس طرح سے جو ایک بندہ وٹنس کرتا ہے تو اس کے اوپر آ جاتا ہے. ٹھیک ہے، تو یہ آپ نے کرنا ہے کہ اگر اس طرح سے کوئی آپ کو کال آتی ہے تو بہتر ہے 2 بندے جائیں. ٹھیک ہے، یعنی کہ ایک اکیلے آپ جائیں مت جائیں، آپ کسی اور کو بھی ساتھ لے کے جائیں کہ بھئی پلیز آؤ تم بھی چلو میرے ساتھ، یا پولیس کو کال کر لیں تو، یا پھر ایمبولینس کو والوں کو بھی کال کر لیں تاکہ وہاں پہ کوئی پرسن آپ سے پہلے موجود ہو. یہ نہیں کہ آپ پہنچیں تو پھر وہ جو ہے خودکشی کر چکی اور آپ کو جو ہے ظاہر ہے کہ بھئی وہاں پہ وٹنس بننا پڑ جائے. اچھا اس میں سوسائڈل کوئی پرسن ہوتا ہے اس کا مطلب یہ نہیں ہوتا کہ بھئی اب بس زندگی ختم ہو گئی ہے سب کی. ایسا بندہ جو ہوتا ہے وہ بعض اوقات بالکل ٹھیک ہو جاتا ہے. یہ بھی ٹھیک ہے کہ اس میں فیو جو لوگ ہیں وہ بس ایسے کوئی سوچیں کہ اللہ کا حکم ہے یا کوئی کچھ انفارچونیٹ جو ہے زندگی کے حالات ہوتے ہیں کہ بعض اوقات وہ خودکشی کر گزرتے ہیں اور مر جاتے ہیں، لیکن بہت سے لوگ اس میں بچ بھی جاتے ہیں، یعنی ان چیزوں سے نکل بھی آتے ہیں اور بالکل ایک خوشگوار زندگی جو ہے وہ گزارتے ہوئے نظر آتے ہیں. بس صرف آپ نے یہ کرنا ہوتا ہے، ایسا بندہ جو ہوتا ہے نا اس کو سٹریس سے دور رکھنا پڑتا ہے، اور یعنی کہ اس کی جو لائف کی اگر ساری باتیں ٹھیک ٹھیک چلتی رہتی ہیں تو ایسا بندہ جو ہوتا ہے نا وہ ایک اچھی زندگی گزار لیتا ہے. یا پھر اس کو اگر کچھ کوپنگ اسٹریٹجیز بتا دی جائیں کہ بھئی اس نے جو ہے سٹریس جب اس کے اوپر آئے تو اسے کیا کرنا چاہیے، یعنی کہ اگر جیسے ہم اسے بتا دیں کہ اچھا بھی آپ کو مراقبہ کرنا چاہیے، میڈیٹیشن کرنی چاہیے اپنے آپ کو پرسکون رکھنے کے لیے، یا اپنا جو ورک آورز ہیں وہ کم رکھیں. ٹھیک ہے، یہ نہیں کہ بھئی بس جو ہے وہ آپ کام میں ہی بیزی رہیں اور آپ کو جو ہے نہ اپنی ہوش ہو نہ اپنے جو ہے جسم کی ہوش ہو، اور آپ جو ہے اپنے آپ کو جو ہے بالکل پاگل کر کے بیٹھ جائیں. تو یہ چیزیں ایسے بندے کو سکھائی جائیں تو وہ جو ہے ایک خوشگوار زندگی گزار سکتا ہے. اچھا جی، ویڈیو کا لب لباب یہ ہے کہ جو بھی انسان، اگر آپ ایسے انسان کو ڈیل کر رہے ہیں جو کہ خودکشی کرنا چاہتا ہے، پہلے تو یہ ہے کہ اس سے محبت سے بات کریں، اس کی بات سنیں. ٹھیک ہے، آپ سے وہ ہو سکتا ہے کہ بے ربط سی باتیں کرے گا، لیکن یہ ہے کہ آپ جو ہے اس کو مطلب بلوائیں، اس کے دل میں جو بھی ہے وہ باہر نکالے. بعض اوقات لوگوں کے اوپر کوئی بہت زیادہ کوئی غم کی کیفیت گزر جاتی ہے، اس کے بعد وہ سوسائڈل جو ہے محسوس کرنا شروع کر دیتے ہیں. تو اس غم میں سے نکلنے
کا یہی طریقہ ہے کہ بھئی وہ جو ہے نا اپنے دل کی بات بیان کریں، لکھیں، اپنے کسی قریبی انسان کے ساتھ کریں، تو اس سے یہ ہے کہ ان کی جب وہ سٹریس ریلیز ہوگی تو خود ہی جو ہے وہ ٹھیک ہونا انشاءاللہ شروع کر دیں گے۔ اس کے علاوہ اینٹی ڈپریسنٹس اس کا حل ہے، دوائیاں آپ کو دی جاتی ہیں ایسے مریض کو جو کھانی ہوتی ہیں، اور وہ کھاتا ہے تو اس کے بعد جو ہے وہ ٹھیک ہو جاتا ہے۔ تو اس میں یہ نہیں سوچنا چاہیے کہ اچھا بھی اب یہ شاید مریض کبھی بھی ٹھیک نہیں ہوگا، لیکن یہ ہے کہ بھئی یہ بہت سینسٹیو معاملہ ہوتا ہے، اور اس میں جو بعض اوقات جو چلیں سوسائڈل پرسن تو سوسائڈل بالکل ہوا ہے، لیکن بعض اوقات جو ارد گرد کے لوگ ہوتے ہیں وہ بہت بری طرح اس چیز سے جو ہے متاثر ہو جاتے ہیں۔ تو اس میں یہ ہے کہ آپ کو ایک بیلنس مینٹین کرنا پڑے گا، اگر تو آپ کی بہت قریبی کوئی انسان خودکشی کا جو ہے نا وہ کرنے والا ہے۔ گھر میں ایسی چیزیں ساری جو ہیں وہ جو خطرناک قسم کی ہیں، اب جیسے کوئی بھی ہیں، بیلٹس ہیں، ہزار بند ہے، کوئی اس طرح کی جو چیزیں ہیں جو کہ ڈفرنٹ تاریں ہیں، یہ ساری چھپا دیں تاکہ ایسے بندے کو کوئی بھی ایسی چیز نہ ملے کہ جس سے کہ وہ فوراً خودکشی کر لے۔ ایون کیمیکلز وغیرہ جو ہوتے ہیں، کلیننگ والے جو کیمیکلز ہیں باتھ روم میں پڑے ہوتے ہیں، بعض کا شیمپوز، یہ سارے جو ہے نا چیزیں یہ اس مقصد کے لیے ایسا مریض بعض اوقات استعمال کر لیتا ہے، تو یہ چیزیں مریض سے ہمیشہ دور رکھیں۔ تو چلیں جی، یہ چھوٹی سی ویڈیو تھی، ان باتوں پہ بھی ہمیں غور کرنا چاہیے اور ان کو سیکھنا چاہیے۔ دیکھیں آج کل کا جو دور ہے، یہ مینٹل ہیلتھ کرائسس بہت زیادہ عام ہو چکے ہیں، اس لیے ہر بندے کو یہ سب پتہ ہونا ضروری ہے۔ پہلا جو زمانہ تھا اس میں یہ ہوتا تھا کہ کبھی کبھار کوئی خودکشی کا آپ کیس دیکھتے تھے، لیکن اب جو زمانہ چل رہا ہے اس میں جو ہے لوگ بہت زیادہ شاید پریشان ہیں، یا خدا جانے کیا وجہ ہے کہ بھئی لوگ جو ہے وہ اکثر جو ہے وہ کوئی بھی انسان جو ہے یہ اس نہج تک بہت جلدی پہنچ سکتا ہے۔ تو اس کے لیے ہمیں خود کا بھی خیال رکھیں، اپنے پیاروں کا بھی خیال رکھیں، اور اسی طرح ہم اس چیز سے بچ سکتے ہیں۔ جی بہت شکریہ، اللہ حافظ۔